बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज की दुनिया के नहायत ही मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, शहादत हज़रत इमाम आली मकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सीरीज़ के साथ आज आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तारीख़ इस्लाम में बेशुमार शहादतें हुई और हर शहादत अपनी जगह पर एक नुमायाँ अहमियत, इनफरादी कदर व मंसलत और मकाम की हामिल है। हर शहादत में इस्लाम की बका और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन और आपके सुन्नत मुबारका की हयात जावेदां का राज पोशीदा है। यही वजह है कि तारीख़ इस्लाम में हर शहादत अपनी जगह पर अहम समझी जाती है, लेकिन शहादत इमाम हुसैन का वाक़या कई एतबार से और दीगर तमाम शहादतों से मुनफरिद और मुख्तलिफ है। इसकी इनफरादियत की एक वजह यह है कि आप अलैहिस्सलाम खानवादा रसूल के चश्मो चराग थे और ऐसे चश्मो चराग जिन्होंने बराह रास्त हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में परवरिश पाई और आपके मुबारक कंधों पर सवारी की थी, आपके लुआब दहन को अपनी ग़िज़ा बनाया था और जिनको हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा होने का शर्फ भी हासिल है। सरकार ने अपनी गोद में उनको उठाया, कंधों पर सवारी करवाई। इसलिए गुर्बत, परदेश और जुल्म की हालत में अपने ही नाना जान के कलमा पढ़ने वालों के हाथों शहादत बाकी तमाम शहादतों पर एक नुमाया फौकियत और बरतरी रखती है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिस किस्म का दौर हुकूमत कायम होना था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही उसकी निशानदेही फरमा दी थी। सरकार ने फरमाया कि मेरे बाद खिलाफत 30 बरस तक रहेगी, फिर मलूकियत आ जाएगी। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक खिलाफत राशिदा आपके बाद 30 साल तक होगी। इसके बाद दौरे मलूकियत होगा। खैर व फलाह पर मबनी तर्ज हुकूमत को बदल दिया जाएगा और उम्मत मुसलमा में सियासी इक़्तिदार की जो सूरत रिवाज पाएगी वो मलूकियत की सूरत में होगी, जो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई के मुताबिक हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ तकरीबन 2.5 साल खिलाफत राशिदा पर मुतबक्कन रहे। खलीफा सानी हज़रत उमर फ़ारूक ने तकरीबन 10 बरस तक इस मनसब को ज़ीनत बख्शी। फिर खलीफा सालिस हज़रत सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन का दौर आया, आपने 12 साल तक हुकूमत की और आपके बाद खलीफा चारम हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम, आपने तकरीबन 5 बरस तक इस ओहदा जलीला पर फाइज रहे और तबलीग दीन के लिए जो कुछ भी आप कर सकते थे आपने किया, जाफिशानी के साथ किया, जुर्रत और हिम्मत के साथ किया, निहायती जोश और जज्बे के साथ वो सब कुछ किया जो दीन इस्लाम के लिए फलाह का था, दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए ज़रूरी था। शहादत के बाद आपके साहबजादे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये ओहदा संभाला और तकरीबन 6 माह इस मनसब पर फायज रहे। सैयदना इमाम हसन के दौरे खिलाफत के बाद 6 माह के बाद खिलाफत राशिदा का पीरियड, उसका दौरानिया इख्तिताम पज़ीर होता है और यह मुश्तमिल ज़माना अहद खिलाफत राशिदा कहा जाता है। हज़रत अली शेर खुदा के दौरे खिलाफत में, बल्कि आपकी ऐलान खिलाफत के साथ ही मुल्क शाम में हज़रत अमीर मुआविया ने अपनी आज़ाद खिलाफत का ऐलान कर दिया और हज़रत अली को अमीर तस्लीम ना किया। इस पर उम्मत मुसलमा मुतफ़िक रही कि खिलाफत बहरतौर हज़रत अली का हक था और आप ही खलीफा बरहक और खलीफा राशिद थे। हज़रत अमीर मुआविया का ये फैसला और ये इक़दाम जमी आइम्मा अहले सुन्नत के यहाँ ख़ताए इज्तिहादी पर महमूल किया जाता है। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये जुदागाना ऐलान हुकूमत के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ उनकी कशमकश का आगाज़ हुआ, जिसके नतीजे में जंग सफ़ीन जैसे और छोटे बड़े कई मार्के हुए और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तां के शहीद कर दिए गए। इस दौरे मुनाकशा में
4 جماعتیں وجود میں آئیں۔ ایک وہ جماعت تھی جنہوں نے براہ راست حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کھل کر حمایت کی اور بنو امیہ اور دیگر تمام شخصیات کی مخالفت کی۔ اس جماعت نے خود کو شیعان علی کہا اور اپنے آپ کو شیعہ کا مطلب ہوتا ہے جماعت، گروہ، یعنی انہوں نے حضرت علی کی جماعت خود کو قرار دیا اور یا اسی سیاسی حمایت کی بنا پر آگے چل کر یہ لوگ شیعان علی قرار پائے۔ دوسرا طبقہ حضرت علی کی مخالفت اور عداوت میں بنو امیہ کی حمایت میں وجود میں آیا۔ پہلے یہ دونوں گروہ آپس میں متصادم ہوئے۔ اسی دور میں ایک تیسرا طبقہ بھی وجود میں آیا جس نے حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ دونوں کی ہی مخالفت کی۔ اس طبقے نے ان دونوں ہستیوں کے خلاف ایک محاذ قائم کیا اور یہ طبقہ خوارج کا طبقہ کہلایا۔ یہ خارجی نماز بھی پڑھتے، روزے بھی رکھتے اور زکوٰۃ کے بھی پابند تھے، نوافل، تہجد، کثرت ذکر اور کثرت تلاوت جیسے اعمال بھی بجا لاتے اور اللہ کی حکمرانی کا نعرہ بھی بلند کرتے، لیکن حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ کو واجب القتل اور کافر کردارتے تھے، لہذا یہ مکمل طور پر اسلام سے خارج ہو گئے اور یہ خارجی کہلائے۔ اسی سیاسی اور فکری انتشار کے اندر اعتدال پسند لوگ بھی موجود تھے اور یہ طبقہ جس کے اندر صحابہ کرام، جس کے اندر تابعین اس دور کے موجود تھے اور یہ اعتدال پسند طبقہ بعد میں یہی طبقہ اہل سنت و جماعت کے نام سے معروف ہوا۔ اس میں امت مسلمہ کی اکثریت شامل تھی جس میں صحابہ کرام بھی تھے اور تابعین بھی تھے۔ یہ حضرت علی کو من کل الوجوہ خلیفہ حق تسلیم کرتے تھے، خلافت راشدہ کا ان کو خلیفہ تسلیم کرتے تھے اور حضرت امیر معاویہ کے اعلان حکومت اور آپ کے اس عمل کو وہ آپ کی خطائے اجتہادی کہتے تھے۔ یہاں پر جو لوگ اہل سنت و جماعت کے تھے ان کا طرز عمل نہایتی اعتدال والا تھا، وہ میانہ روی پر قائم تھے، حضرت علی کو خلافت کا اصل حقدار سمجھتے تھے، حق علی کے ساتھ تھا، جیسا کہ اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حق علی کے ساتھ تھا اور حضرت امیر معاویہ آپ خطا اجتہادی پر تھے، لیکن یہ طبقہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کی بنا پر، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری کی بنا پر، صحابیت کے شرف کی بنا پر یہ طبقہ آپ پر خاموش تھے اور انہوں نے آپ کے خلاف بالکل زبان درازی نہیں کی، آپ کو وہ مقام اور مرتبہ دیا جو ایک صحابی کے لیے ضروری ہے اور آپ کی خلافت پر زبان تان دراز نہ کرتے تھے، لیکن اظہار حق کے طور پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ کے حامی تھے، آپ کو ہی خلافت کا حقدار سمجھتے تھے اور حضرت علی کے سچے ساتھی تھے، پیروکار تھے، مخالفت میں کسی دھڑے میں باقاعدہ شریک نہ ہو کر جنگ و قتال کے حامی نہ تھے اور کتاب و سنت کی پیروی کا دم بھرتے تھے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ شہید کر دیے گئے تو ان کی اکثریت نے یہی اعتدال پسند لوگ، صحابہ اور اس وقت کے تابعین نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو متفقہ طور پر اپنا خلیفہ مانا اور چونکہ 6 ماہ خلافت راشدہ کے 30 سال پورے ہونے میں 6 ماہ باقی تھے، حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ خلافت راشدہ پر متمکن ہوئے اور آپ نے جب محسوس کیا کہ یہ امت مسلمہ پہلے کی طرح سیاسی انتشار کا شکار رہی، دھڑے بندی ختم نہ ہوئی، تو حضرت امام حسن نے امت کی فلاح کے لیے، امت میں وحدت کے لیے، اتحاد اور یگانگت پیدا کرنے کی خاطر اپنی خلافت سے دستبردار ہونے کے لیے اعلان فرمایا اور امت کے وسیع تر مفاد کی خاطر
آپ اپنی خلافت سے دستبردار ہو گئے اور امیر معاویہ کی حکومت کو تسلیم کرنے کا آپ نے اعلان فرما دیا۔ چنانچہ اس چوتھے طبقے یعنی اہل سنت و جماعت نے حضرت امام حسن کی پیروی میں امت مسلمہ کی مفاد کے پیش نظر حضرت امیر معاویہ کی حکومت کو تسلیم کر لیا اور خلافت بنو امیہ کے خلاف بالعموم صف آرائی ناکار۔ اس دور میں حضرت علی نے یہ کچھ پس منظر ہے جو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے جڑا ہوا ہے۔ آپ کی شہادت سے ان تمام تر واقعات کا گہرا تعلق ہے۔ اگر کسی واقعے کو اگنور کر دیا جائے، ایک طرف رکھ دیا جائے، تو فلسفہ شہادت اور حضرت سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کا مدینہ پاک کو چھوڑ کر کربلا کا سفر اختیار کرنا، پھر یہ فلسفہ سمجھ نہیں آتا۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ جب ان واقعات سے منہ پھیرتے ہیں تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں بے ادبی کے مرتکب ہو جاتے ہیں اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ عداوت کی بنا پر اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیتے ہیں، اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیتے ہیں۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خلافت کے دور میں تخت حکومت پر متمکن ہوئے تو آپ نے اپنی تخت حکومت مدینہ منورہ سے منتقل کر کے کوفہ کے میں قائم کر لی۔ وجہ یہ تھی کہ حضرت امیر معاویہ کا دور حکومت دارالحکومت دمشق تھا، مدینہ اور دمشق سے بہت دور اور لمبی مسافت پر تھا۔ اس قدر دور رہ کر پوری خلافت کے انتظام کو سنبھالنا اس میں دشواری تھی، لہذا اس دشواری اور علاقے میں بپا ہونے والی مسلسل بغاوتوں پر قابو پانے کے پیش نظر حضرت سیدنا علی المرتضیٰ نے اپنا دارالخلافہ مدینہ سے کوفہ منتقل کر دیا، چونکہ اس وقت حجاز مقدس کے علاقے پرامن تھے۔ جب حضرت علی نے اپنی خلافت کا مرکز کوفہ قرار دے دیا تو وہ لوگ جو خود کو شیعان علی کہتے تھے اطراف عالم سے سمٹ کر حضرت علی کے قرب کے خیال سے کوفہ میں جمع ہونے لگے اور کثرت کے ساتھ انہوں نے کوفہ میں سکونت اور رہائش اختیار کی۔ اس طرح کوفہ شیعان علی کا مرکز بن گیا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یقیناً اسلام اور مسلمانوں کے خیر خواہ تھے، صحابی رسول تھے اور اپنی بہن اپنی ہمشیرہ ان کا نکاح حضور کے ساتھ کیا۔ حضرت سیدہ طیبہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ حضور کی زوجہ محترمہ ہے، تو اس قربت داری کے بنا پر حضرت سیدنا امیر معاویہ کا ایک بلند مقام ہے۔ وہ ماضی کی طرح خلافت پر مسلمانوں کی آپس میں قتل و غارت اور خون ریزی نہیں چاہتے تھے۔ سابقہ حالات کے پیش نظر وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر میں نے خلافت و امارت کو یہی چھوڑ دیا یا کسی مجلس شورا کو خلیفہ کے انتخاب کے لیے مقرر کر دیا تو لوگ کبھی بھی ایک شخص پر متفق نہیں ہوں گے اور مختلف علاقوں سے خلافت کے مدعیان کھڑے ہو جائیں گے، جس کی سبب سے عظیم فساد برپا ہوگا۔ انہیں یہ بھی احساس تھا کہ اگر خلافت کو بنو ہاشم کی طرف منتقل کر دیا گیا تو بنو امیہ جو کہ قومیت میں عصبیت رکھتے تھے کبھی برداشت نہیں کریں گے، اور اس طرح لڑائی جھگڑوں کا نہ ختم ہونے والا بازار سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ چنانچہ انہوں نے بنو امیہ میں اپنے بیٹے یزید کو بقول مورخین امور سیاست کی خوب جو سمجھ بوجھ رکھتا تھا ترجیح دی، اور انہوں نے یہ کام غلط کیا یا درست، لیکن یہ بات مسلم ہے کہ یہ سب کچھ انہوں نے مسلمانوں کے درمیان قتل و غارت اور خون ریزی کو روکنے کے لیے کیا، اور یہ بات شاہد ہے کہ آپ کی دعا نے یزید کو ولی عہد بنانے کے بعد جو آپ نے مانگی تھی، فرمایا اے اللہ تیرے علم میں ہے کہ میں نے یزید کو اس کی اہلیت کی بنا پر ولی عہد قرار دیا ہے، تو تو اس کے ولی عہدی کو پورا کرنا۔ اگر اس میں
अगर मैंने इसकी मोहब्बत में के सबब अगर मैंने इसकी मोहब्बत के सबब इसको वली अहद बनाया है तो इसकी वली अहदी को कभी पूरा न किया करना। हजरत अमीर मुआविया के इस इक़दाम को सही कहा जाए या गलत, लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि इसके पीछे जज्बा भलाई था, इसके पीछे उम्मत की खारखाई थी। उलमा ने इसी बात के पेश नज़र और दूसरा निस्बत रसूल के पेश नज़र हजरत अमीर मुआविया की शान में ज़बान दराजी करना, तनकीर करना और उनको गाली देना, उनको बुरा भला कहना हराम करार दिया है। लेकिन इस ज़िमन में एक और बात भी याद रखें कि हजरत अमीर मुआविया की हुस्न नीयत और शख्सियत अपनी जगह पर, लेकिन बाज़ लोग इस आड़ में एक घिनौना खेल ये खेलते हैं कि यजीद की वली अहदी को कतई सही और गैर मुतनाज़ साबित करने की खातिर वो यजीद के दौरे हुकूमत और उसके दौरे हुकूमत में किए गए तमाम इक़दामात को सही समझते हैं ताकि कत्ल हुसैन जैसे शर्मनाक यजीदी इक़दाम को सही साबित किया जाए। वो लोग इस मकसद के लिए बेबुनियाद दलाइल का सहारा लेते हैं, हालांकि यजीद के जुमला इक़दाम खसूसन सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लिक यजीद के अमाल बद को दुरुस्त करार देना, इसके मुकाबले में हजरत इमाम आली मकाम को बागी कहना, उनकी बेमिसाल शहादत को एक नए रूप में पेश करने की कोशिशें नाकाम करना, यह सरासल बुग़्ज़ अहले बैत है और रसूल के साथ यह बुग़्ज़ के सिवा कुछ नहीं है। यह महज बदबख्ती है, शकावत है और खुद को जहन्नम का ईंधन बनाने के मुतरादिफ है। और वो शख्स जो ये घिनौना काम करता है, ईमान का दावा नहीं कर सकता, जिसका दिल हुब्बे अहले बैत से खाली हो, हुब्बे रसूल की हलावतों से खाली हो। दर हकीकत ईमान क्या है? हजूर की मोहब्बत और ताज़ीम, आपके सहाबा कराम और आपके खानवादा की मोहब्बत आज़ीम का नाम ईमान है। जो शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से आरी है